अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम कृषि दर्शन तुहज मेजबान हाजिर खदमत। नाज़रीन, कशीर मज मुख्तलिफ किस्मन हज मेव ज़स वोपतान यथ मज खास तौर ूंट गिलास एर चेर टंग बेतर शामिल तो अमे मजीद ये कहन इलाकन मज सन बाग वल मेव ज़न सच मेव तो वपदावान तो अमे पे पनो रोजगार हासिल करान। चूंकि वनकस दच कुलन ट्रेनिंग प्रूनिंग यानी शाख तराशी कर तो साइंसी तौर तरीकस पे कित बाग वोल पन मेव कुलन शाख तराशी कर ताकि आइंद सीजनस मज यी बेहतर तो मय्यारी दच पैदावार हासिल कर। कृषि दर्शन कस टीमस सत कत करान क्या अमे हवाले हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट अफसर गांधरबल वनान वलियो बोजो। दोस्तों वनकस लार इलाकस मज खासकर येतनस यथ जाय वन कराल बाग तो ये गोमुत ये ब्रोट तन कि ये गोडनुक जन दच बाग सानि सह आमत कायम कर तो वनकस तथ बागस मज चूंकि पन्ने प्रोग्राम के जरिए तन जानकारी वातन अक्सर जन हॉर्टिकल्चर सह एप्पल यानी ूंटस मुतलिक मगर आज जोन मुनासिब कि करो ूंट वरे आज दछस मुतलिक कत तिक तम लूक जन दच बाग थावान या गरन मज कुल ज कुल आम तौर लूकन पता कि अत कित पे कटाई कर गुड़ाई कित कर अत कम खाद त्रावने अमिश जानकारी कह इसलिए करो आज तह तान वातनो यह जानकारी कि वनकस ये सीजनस मज क्या पन्नस दच कुलिस कर या दच बागन कर अत मौजूस पे जानकारी दिन खतर तो जन दच बागन क्या मैनेजमेंट कर यह पूरा जानकारी तह तान वातन खतर वनकस ताज बहादुर सिंह साहब जन हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर गांधरबल तो इंचार्ज ये कराल बाग जन दचन हूँ ऑर्चर्ड अमिक इंचार्ज यमनी नश करो जान हासिल कि क्या वनकस बागन मज कर। हमारा मॉडल वाइनयार्ड कराल बाग जो है सर, ये पूरी वैली में और आउटसाइड द वैली भी मशहूर है सर। अच्छा। हाँ जी सर, रैपुरा एक विलेज पड़ता है लार में जो वर्ल्ड फेमस हम बोल सकते हैं, वर्ल्ड फेमस है बिकॉज ऑफ ग्रेप्स। ग्रेप की वजह से ये वर्ल्ड फेमस है। इसको दक्षेपोरा भी कहा जाता है। इसको हम दच रेपोरा भी कहते हैं क्योंकि यहाँ की जो ग्रेप है उसकी खसूसियत सबसे बड़ी ये है कि ये उस मौसम में तैयार होता है जब पूरी वर्ल्ड में अंगूर बहुत कम क्वांटिटी में मिलता है और ये नेचुरल मतलब हम इसकी प्रोडक्शन जो है ऑलमोस्ट हम नेचुरल ही उगाते हैं इसको। हमारा जो मॉडल वाइनयार्ड कराल बाग है इसका जो एरिया है वो है 67 कनाल 10 मरला और यहाँ पे हमारी जो वैरायटीज आती हैं जिसमें साहिबी आ जाती है, किशमिश आता है, हुसैनी आ जाता है, थॉमसन सीडलेस आ जाता है और बाकी वैरायटीज जो हैं वो यहाँ पे है। अभी हम जो है आर्चर्ड को मैनेज कर रहे हैं, काफ़ी मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हम कर रहे हैं जिसमें हमारा प्रूनिंग चल रहा है। लास्ट ईयर जो हमारा ऑक्शन अमाउंट गया था वो गया था मोर देन 6 लाख। जो हमें ऑक्शन अमाउंट आया था, जो हमारी यहाँ पे प्रोडक्शन हुई थी, उसकी जो अमाउंट आई थी मोर देन 6 लाख आई थी। इसमें देख रहे हैं कि आप हम ग्रेप की कटिंग भी कर रहे हैं तो कटिंग जो है हम बाकी डिस्ट्रिक्ट्स को भी प्रोवाइड करते हैं। ये नहीं है कि हम महदूद नहीं चाहते हैं कि ये लार तक ही रहे, हम इसके आगे भी जा रहे हैं। जैसे डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग आता है, कुपवाड़ा आता है या हमारा कुलगाम आता है या इंडिविजुअल लेवल पे भी अब जो एजुकेटेड यूथ है, पढ़े लिखे यूथ है, वो भी सामने आ रहे हैं कि हम लोग जो है ग्रेप की कल्टीवेशन करें क्योंकि हर चीज़ में हमें आगे होना है। ये नहीं कि सिर्फ हम एप्पल की तरफ चले जाएं या पियर की तरफ चले जाएं, हमें चाहिए कि हम ग्रेप को भी अच्छी तरह से कल्टीवेट करें और जो इसका सी ग्रेड वगैरह आता है उसके छोटे यूनिट लगाएं जो कि हम प्रोसेस भी करें, बाकी प्रोडक्शन की तरफ हम जाएं। इस बात की ज़रूरत भी है, हमें एक ही ये फ्रूट की तरफ नहीं जाना है बल्कि डाइवर्सिटी यहाँ लानी है। बिल्कुल, हमें चाहिए कि हम डिफरेंट फ्रूट्स पे करें जिसमें हमारा ग्रेप आ जाता है, हम ग्रेप की बात करें या प्लम पियर है उस पर भी हमें काम करना चाहिए। आप देख सकते हैं हमारा आर्चर्ड मतलब हमारी कोशिश रहती है कि उसको हम मेंटेन करें। हम प्रूनिंग ऑपरेशंस जो है वो कर रहे हैं, हमारे यहाँ पे एक्सपर्ट हैं जो प्रूनिंग जानते हैं और ये जो कटिंग है ये एट द रेट ऑफ ₹10 हम जो है गवर्नमेंट को जमा करते हैं। लास्ट ईयर भी हमने कटिंग प्रोवाइड की थी जो डिस्ट्रिक्ट हैं, बाकी डिस्ट्रिक्ट जो मैंने ऑलरेडी बोला कि डिस्ट्रिक्ट कुलगाम है वहाँ से भी हमें डिमांड आई है 10,000 कटिंग की, या डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग है या हमारी जो अपने फार्म है गवर्नमेंट के हार्टिकल्चर के, हम उनको भी प्रोवाइड करते हैं कटिंग। और हमने प्लांट्स भी सेल की है, हमने प्लांट्स भी सेल किए नॉमिनल प्राइस पे, ज़्यादा प्राइस नहीं होती है, ₹130
पर प्लांट होता है। जो हुसैनी है हमारा या साहिबी है वो अच्छी वैरायटीज है, बाकी वैरायटीज भी अच्छी हैं, ये लोग जो है ज़्यादा प्रेफर करते हैं। बाकी रहा सब्सिडीज़ वगैरह, जो गवर्नमेंट की सब्सिडीज़ आती हैं, जो स्कीम्स आती हैं, ग्रेप बावर मतलब एक सपोर्ट, मतलब प्लांट जो है ग्रेप का उसको सपोर्ट चाहिए जिस पे वो ठहरे। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे इसको सपोर्ट चाहिए, आयरन सपोर्ट चाहिए। इसमें जो गवर्नमेंट है वो बावर सिस्टम प्रोवाइड करती है। डिपार्टमेंट ऑफ हार्टिकल्चर जो है, आप देखेंगे रायपुरा में एक भी घर ऐसा नहीं होगा जहाँ पे ग्रेप का प्लांट नहीं होगा, और एक भी घर ऐसा नहीं होगा जहाँ पे हमने ग्रेप बावर प्रोवाइड नहीं किया होगा। ऑलमोस्ट 70% जो ग्रेप बावर्स है वो डिपार्टमेंट ऑफ हार्टिकल्चर ने एट सब्सिडी रेट प्रोवाइड की हुई है। हमारी ये कोशिश रहती है कि हमारा जो प्लांट है हेल्दी रहे, ठीक है, और इसमें हम पेस्टिसाइड स्प्रे भी करते हैं और फंजीसाइड स्प्रे भी करते हैं जी। कैनोपी मैनेजमेंट भी करते हैं और सपोर्ट सिस्टम भी हम प्लांट को, जो हमारा नवनिहाल प्लांट होता है उसको हम सपोर्ट सिस्टम भी देते हैं, इरिगेशन वगैरह भी हम प्रोवाइड करते हैं, मॉर्निंग में इरिगेशन भी हम प्रोवाइड करते हैं। ये सारी चीज़ें जो है प्लांट को दे। मैनेजमेंट के बारे में क्या करते हैं? न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट में हमारा जो स्प्रे शेड्यूल आता है, डिपार्टमेंट का स्प्रे शेड्यूल आता है, बाज़ाब्ता हमारे पास भी आता है, हम उसको, और यूनिवर्सिटी का स्प्रे शेड्यूल भी आता है, हम उसको फॉलो करते हैं, जिसमें हमारा डाई, पोटाश और नाइट्रोजन वगैरह सारी चीज़ें हम उनको एड स्प्रे शेड्यूल के हिसाब से प्रोवाइड किया जाता है। क्योंकि हम देख रहे हैं बाकी जो फ्रूट्स हैं, खासकर अगर एप्पल की बात करें तो बहुत सारी बीमारियां, इंसेक्ट पेस्ट मैनेजमेंट करना पड़ता है, पूरे स्प्रीज कर, क्या इसमें भी जो ग्रेप्स है इसमें भी? मेरी रिक्वेस्ट रहेगी आपके माध्यम से कि हमें अननेसेसरी स्प्रे नहीं करने चाहिए। हमें जो डिपार्टमेंट का स्प्रे शेड्यूल है काइंडली उसको पढ़ें हम और उसको फॉलो अप करें, और उसमें क्या रहता है, हमारा पैसा भी बच जाता है, हमारा टाइम भी बचता है और हमारी प्रोडक्शन भी आती है। ये नहीं कि थोड़ा सा स्कैब आ गया और हमने अंधाधुंध दवापाशी करनी शुरू कर दी, वो हमें नहीं करना चाहिए। मैं ग्रेप की बात करता हूँ, हमें यहाँ पे मतलब दवापाशी तो करनी पड़ती है लेकिन ज़्यादा हमें दवापाशी नहीं करनी पड़ती। उसके लिए हमारे पास स्प्रे शेड्यूल है जो सकास्ट का भी है, डिपार्टमेंट का भी है, हम उसको फॉलो अप करके तो हमारा एक क्वालिटी फ्रूट आ जाता है। क्योंकि आपने बता दिया कि आप ये जो कटिंग्स वो सप्लाई करते हैं गवर्नमेंट को भी और प्राइवेट में भी, तो लगाने का क्या तरीका रहता है फिर? लगाने का ये तरीका रहता है कि इसमें हमें पहले प्लगिंग करनी पड़ती है प्लांट की, पूरा उसको अच्छे से प्लग करने के बाद उसको पूरी सनलाइट लगनी चाहिए, फिर हम इनको मतलब इरिगेशन वगैरह देते हैं और कटिंग जो है थोड़ा स्पेस बना के हम कटिंग वगैरह लगा देते हैं। सरदार जी, क्या लगता है आपको, जहाँ तक ग्रेप्स का ताल्लुक है और हमारे कश्मीर का ताल्लुक है, लोग कितना दिलचस्पी ले रहे हैं और क्या फ्यूचर इसका क्या लग रहा है? सर ग्रेप्स का पहले रायपुरा तक ही महदूद था, लेकिन आज हम देखेंगे कोलगाम या अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट या बारामूला डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे भी हाईटेक्स में या बाहर ग्रेप की कल्टीवेशन हो रही है, और लोग जो है बाहर से भी मतलब जो वैरायटीज़ है वो भी ला रहे हैं और उनको भी उगा रहे हैं। आज का जो यूथ है वो चाहता है कि मैं मतलब आगे बढ़ूँ, एग्रीकल्चर सेक्टर हो हमारा, हार्टिकल्चर सेक्टर हो, हार्टिकल्चर सेक्टर जो हमारा ये बैकबोन है हमारी इकोनॉमी का, तो वो इसमें जा रहे हैं और आगे अच्छा अपने साथ बाकी लोगों को भी रोजगार दे रहे हैं। और आने वाले टाइम में हमारे पास स्मॉल प्रोसेसिंग यूनिट भी आ जाएंगे जो ग्रेप प्रोसेसिंग भी करेंगे। तो सिंह साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी है ग्रेप्स के बारे में, इस वक्त क्या मैनेजमेंट करना है। दोस्तों बोजमुत कि वनस दच बाग लगित या दच कुल लगित, तम कित हेको तिमन क्या मैनेजमेंट वनस कर, पूरी उम्मीद कि जो जानकारी तह तम वातन कोशिश कर तमिक तुलियो तुम हर तर तो सब्द मुस्तफीद। नाज़रीन, कशीर में अक्सर व बेशतर आबादी गामन तो गुठन मज रोजान यम अकि नत बे तरीक दही जिंदगी हिंदन मुख्तलिफ शोबन सत वाबस्त रोजित पन्ने बापत रोजगार वसील पैदा करान। अत सिलसिलस मज सन बेरोजगार नौजवान लड़कों तो कोर ज़राअत कन मुख्तलिफ शोबन मज सरकार की तरफ आयतन थवन आमचन मुख्तलिफ स्कीमन फायदे तुलित पन्ने बापत रोजगार हासिल करान। हाल कोर सन कृषि दर्शन टीमन जिले गांधरबल किस चांद थन लार इलाकों दौर, ये कैंचो नौजवान लड़कों तो कोरियो रलित मिलित सेल्फ हेल्प ग्रुप कायम कर महकमे एनिमल हस्बेंड्री हिंद वसादत हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्रामस तहत अख मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट कायम कोर्मुत तो अमि पे पनो रोजगार हासिल करान। कत्या मुतमन यह कार अपनत कृषि दर्शन टीमों सत कत करान, क्या हम हवाल अत सत वाबस्त अख मेंबर वनान, वलु बोसो। दोस्तों वचान पतमन कैंसन वरियन मज सेंट्रल गवर्नमेंट तो जन यूटी गवर्नमेंट जम्मू एंड कश्मीर यमो तुल वारियाह तिथ कदम यम सान जमींदारन खासकर यम जन सन नौजवान तिमन फायदे वात। तम मुख्तलिफ स्कीम आई दरदस्त निन युंद बरह रास्त फायदे वनकस सान जमींदारन वातान। तो अत मज गो नो कंसेप्ट शुरू, सह गो सेल्फ हेल्प ग्रुप, यानी न सिर्फ सिंगल बल्कि वारियाह नौजवान हेकन पान वन रलित तो पत
यूनिट खड़ा करित यम पे तम पन रोजगार प्रयित हेकन अथ सिलसिलस मज आज योर वतमत यथ इलाकस मज यथ चांदथन गुलाबपोरा वनान ब्लॉक लारस मज पेवान वारिया दूर इलाक पहाड़ी इलाक ये नौजवानों सेल्फ हेल्प ग्रुप खड़ा कोर्मुत यथ जरिए यम दोदस मुख्तलिफ चीज़ बनावान पत मार्केटस ताम वातान ये कंसेप्ट कित कनेत आव यहंदिस दिमागस मज तो कम स्कीम हूं तुल यमो फायदे तो क्या बासान वनकस कोता मुतमईन बासान यम अमि कार निश अथ मुतलिक करो आज कत तो अस मुश्ताक अहमद साहब यम जन यमि सेल्फ हेल्प ग्रुप अहम रुकन गोड वन तो तुह कित आव यह ख्याल यह जानकारी कित वो तुह कि तुम हेको सेल्फ हेल्प ग्रुप सर जो मैं कहना चाहता हूँ कि पहले हमारे पास तो सेल्फ हेल्प ग्रुप नहीं था, हम ऐसी वर्बली काम करते थे, थोड़ा बहुत काम करते, फिर हमें एनिमल हस्बेंड्री के साथ ताल्लुकात बने जिसमें HADP की तरफ से हमें ये स्कीम मिला। बहुत अच्छी स्कीम हाँ, बहुत अच्छी स्कीम है सर जो हमें मिली, जिसमें हमने 10 मेंबर चुन के आए हम। अच्छा। और हम 10 मेंबर इस यूनिट में काम कर रहे हैं सर। तो हमें बहुत फ़ायदा मिला सर इस यूनिट से। आगे जितने भी यूनिट थे उसमें सिंगल मेंबर होता था, लेकिन हम यहाँ पे 10 मेंबर मिल बांट के काम कर रहे हैं सर। तो ये 10 मेंबर कहाँ से हैं, किस किस गाँव से? ये 10 मेंबर चांदन गुलाबपुरा के मुख्तलिफ इलाकों से सर। जी सर। तो इसमें लेडीज़ एंड जेंट्स दोनों? हाँ, लेडीज़ एंड जेंट्स दो रहे हैं सर। कब से आपने शुरू किया ये सर हमें तकरीबन इसका 1.5 साल हो गया सर, हम ये काम कर रहे हैं। जी सर, 1.5 साल हो गया हम ये काम कर रहे हैं। HADP के तहत? हाँ सर, HADP के थ्रू से। उसमें आपको क्या सुविधा मिली? HADP में हमें फुल 100% सुविधा मिली सर, सारी मशीनरी हमें मिली और 100% सब्सिडी मिली सर इसमें हमें। जी, एनिमल हस्बेंड्री के थ्रू। अच्छा जी सर। तो थोड़ा सा बता दीजिए क्या आपका कामकाज रहता है, कैसे आप मिल्क कलेक्ट करते हैं, फिर कैसे वो प्रोसेस? सर हम मिल्क तो कलेक्ट जैसे करते हैं डोर टू डोर, और हमारे पास AMC एक शॉप भी है सर, वहाँ पे भी हमें मिल्क जमा होता है। बाकी हम नौजवान डोर टू डोर जाते हैं और मिल्क कलेक्ट करते हैं सर। और जो हमारी लेडीज़ हैं वो फैक्ट्री के अंदर काम करते हैं सर। जी सर। फैक्ट्री में क्या क्या आपके बनता है वो एक हम बनाते हैं चामन सर, और दही बनाते हैं सर, और दूसरा हम मिल्क प्रोवाइड करते हैं लोगों को सर। अच्छा। जी सर। तो कैसे ये जो स्टैंडर्ड, चूँकि ये खाने पीने की चीज़ें होती है इसमें बड़ा ख्याल रखना पड़ता है, कैसे स्टैंडर्ड आप सही करते हैं यहाँ? सर हमारे पास मशीनरी है जिसमें हम टेस्ट करते हैं, हम वही दूध उठाते हैं जो मार्केट में लाई के बाज़ार हो, और हम डिग्री भी चेक करते हैं SNF और फैट के हिसाब से दूध उठाते हैं सर। जी। तो जिस 1.5 साल में आपको क्या लगा, किस हद तक आपने, कितना आपने ये टर्नओवर किया है इसके? 1.5 साल में तो सर मुझे लगा कि हम पहले तो ज़मीन पे थे और आज हम आसमान की बुलंदियों को छू रहे हैं सर। अच्छा, क्या क्या रहा ओवरऑल टर्नओवर, क्या रहा? और हमारा सर पहले तो हम कुछ नहीं कमाते, आज हम 10 मेंबर होके कम से कम पर हेड हमें 10 to 15,000 पर मंथ इनकम बनता है सर इसमें। अच्छा। जी सर। तो क्या कोई ट्रेनिंग आपने ली थी इस बारे में? हाँ, ट्रेनिंग हमारे 10 मेंबरों ने एनिमल हस्बेंड्री थ्रू के लिए थी सर। अच्छा, कहाँ पे? शोहामा में सर। अच्छा। जी सर, यूनिवर्सिटी में। हाँ जी जी। और जब ये बड़ी प्रॉब्लम रहती है फिर मार्केटिंग की, जब आप एक प्रोडक्ट तैयार करते हैं, अपनी मेहनत लगाते हैं, तो उसका मार्केट सही नहीं रहता तो बड़ा डिस्करेज होता है बंदा। तो आपकी मार्केटिंग का क्या? हमें तो मार्केटिंग में खुदा का फजल करम है, आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ सर, क्योंकि हम ज़्यादातर मार्केटिंग लोकल एरियाज़ में करते हैं सर। अच्छा। अभी हम श्रीनगर की तरह रुख हमने नहीं किया सर। अभी हमारा स्टार्ट सेटअप है, जितना भी हम दूध कलेक्ट करते हैं हम अपने लोकल एरिया में बांटते हैं। अभी पैकिंग पे हमारा इतना ध्यान नहीं है, क्योंकि हमारे पास वैसे टेक्नोलॉजी तो हमारे पास काफ़ी सारी है, मगर हमें इतना ट्रेनिंग अभी नहीं है। धीरे धीरे हम पैकिंग थोड़ा पैकिंग कर रहे हैं, ज़्यादातर दूर हम ऐसे ही सप्लाई करते हैं सर। तो और इसके लिए आपको जो मटेरियल चाहिए वो दूध है मेन मटेरियल। तो यहाँ जो इलाका आपका इलाका है, यहाँ ये रुझान बढ़ा है कि वही जर्सी, हॉल्स्टाइन फ्रीजियन जो काउज हैं हमारी, वो घरों में पालें ताकि दूध की पैदावार ज़्यादा? यहाँ पे तो सर ओवरऑल ज़्यादातर डेयरी फार्मर्स हैं सर, और हर घर में एनिमल हस्बेंड्री के थ्रू स्कीमें जो मिले हैं, हर घर में 2-2, 3-3 गाय रखी हैं। एनिमल हस्बेंड्री के बड़े शुक्रगुजार हैं हम कि हमारे काम में ज़्यादातर एनिमल हस्बेंड्री ने ताउन दिया है सर, और हर घर में लगभग 10 से 15 किलो दूध मिलता है सर। जी सर। क्या लग रहा है मुश्ताक साहब आपको कि जो हमारे इस वक्त दर्शक देख रहे हैं, खासकर नौजवान जो गाँव में पढ़े लिखे हैं, बेकार हैं, उनके पास रोज़गार नहीं है, उनके लिए क्या मैसेज है आप?
میری تو یہی میسیج ہے سر, ہر ایک کو جاب تو نہیں مل سکتا ہے. مجھے لگتا ہے جاب سے بیٹر ہے کہ انسان بزنس کرے اور اپنے ٹانگوں پہ رہے, کسی کے انڈر نہ رہیں. جو ہمارا یہ کام ہے, ہم کسی کے انڈر نہیں ہے, کسی کے محتاج نہیں ہیں. جب چاہے ہم کام کر سکتے, جب چاہے ہم روک سکتے سر. اگر اس طرح ہم کسی کے انڈر کسی کے کام کریں گے تو اس کے کہنے پہ ہمیں کام کرنا ہے, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. یہاں ہمارا سب 10 کے 10 ممبر خود مختار ہے, جب آئے ہم کام کریں, 2 گھنٹے 3 گھنٹے ہم کام کرتے ہیں, اپنا دن کما لیتے ہیں سر. ویسے کیا شیڈول رہتا ہے کام کا آپ کا یہاں؟ سر ہمیں تو شیڈول ہے لگ بھگ 7 بجے ہم سویرے گھر سے نکلتے سر, 10 سے 11 بجے تک ہمارا کلوز ہو جاتا ہے. جی سر ہاں, کیونکہ ہمیں دودھ بھی سپلائی کرنا پڑتا ہے ڈور ٹو ڈور, لینا بھی پڑتا ہے ڈور ٹو ڈور سے سر. یہاں پہ دہی بھی بنانا پڑتا ہے, اس کے لیے بھی انتظام کرنا ہوتا ہے, پھر وہی مارکیٹ میں ہمیں سپلائی بھی کرنا ہوتا ہے. اور زیادہ تر تو ہمارے یہاں شادیوں کا آرڈر آتا ہے جس میں ہمیں دہی دینا پڑتا ہے, چاول بنا کے دینا پڑتا ہے, تو اس میں ہم 11-12 بجے تک ہم یہاں لگ جاتے ہیں. چونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ جو ہمارا ہے, جن کی مانیٹرنگ رہتی ہے, جن کی چیکنگ رہتی ہے, کیا اس علاقے میں ان کا؟ ہاں بالکل آتے ہیں سر. تو یہاں پہ ہمارا چیکنگ بھی ہوتا ہے, جہاں پہ ہماری گاڑی بھی کہیں دیکھتے ہیں وہاں پہ فوڈ والے برابر چیکنگ کرتے ہیں سر. کیونکہ ملاوٹ والا کام تو ہمارا ہی نہیں, ہمارا 100% پیور کام ہے سر. ہاں وہ دودھ ہمارے پاس نہیں, کبھی بھی کہیں بھی آپ چیک کر سکتے ہو ہمارے دودھ کا, انشاءاللہ 100% رزلٹ آئے گا سر. بالکل سر. چونکہ ایسے جو یونٹس ہیں, جو سیلف ہیلپ گروپس ہیں, ہمارے نوجوانوں کو اب چاہیے کہ وہ آگے آئیں. ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹرز جو اس میں ہیں, شیپ ہسبینڈری ہے, اینیمل ہسبینڈری ہے, باقی جو شعبے آتے ہیں اس میں, آگے آئیں تو ایک گروپ بنا کے وہ یہ کام کر سکتے ہیں, بہت اچھی طرح سے کر سکتے ہیں. بالکل سر بالکل. اگر 10 ممبر یا 8 ممبر آئے, ایک اچھا یونٹ کھولیں, چاہے شیپ کا کھولیں, اینیمل ہسبینڈری کا کھولیں, کوئی اور بھی بہت ساری اسکیم ہے سر جس میں 10-8 ممبر کام کر سکتے ہیں, تو خود مختاری سے کام کر سکتے ہیں, کسی کی پریشانی نہیں ہے. اور ہر ڈپارٹمنٹ بہت سپورٹ کرتا ہے. ہاں بہت ساری اسکیمز بھی, اور ہر ڈپارٹمنٹ ہمیں بہت ساری سپورٹ بھی کرتے ہیں سر. بالکل سر. تو آج کی تاریخ میں آپ سیٹسفائی ہیں اس کام سے؟ ہاں بالکل ہم سیٹسفائی ہیں سر, جس سے ہمارا روزمرہ کی زندگی بھی بہتر ہو رہی ہے سر. ہمارے گھر بچے جو فیملی والے اسی پہ ہم پالتے ہیں سر, ہمارے پاس اور کوئی ذریعہ تو ہے نہیں, بس اسی فیکٹری سے ہم خوش ہیں سر. بہت اچھی طریقے سے ہمارا کام چل رہا ہے سر. چونکہ مشتاق صاحب سۭتۍ کٔر اَسہِ کتھ, تۄہہِ بوٗزوٕ کہِ یُس زن سیلف ہیلپ گروپ چھُ, نہ صرف اکھ انسان بلکہ 10 نفر چھِ یتھ سۭتۍ جُڑِتھ. 10 نہٕ کینٛہہ بلکہ پوٗرٕ علاقہٕ چھُ یتھ سۭتۍ جُڑیومُت, چوٗنٛکہِ تِم چھِ دۄد گرن منٛز پٲدٕ کران, یِم چھِ تِمن نِش دۄد جمع کران, یہِ چھِ پروسیس کران تہٕ یہِ چھِ مارکیٹنگ تام واتناوان. غرض اگر سٲنۍ نوجوان ونکیٚنس پانہٕ سیلف ہیلپ گروپ یُس زن کنسیپٹ چھُ, اتھ کُن یِن گورمنٹن, چاہے سُہ سینٹرل گورمنٹ چھِ یا سٹیٹ گورمنٹ چھِ, یِمو چھُ مختلف سکیٖمہٕ تھایمژٕ یِمن زن باضٲبطہٕ پٲٹھۍ سبسڈی تہِ چھِ مِلان. تہٕ وۄتھنٕچ چھِ کٲم, زنگن پٮ۪ٹھ چھُ کھڑا گژھُن, گورمنٹس برونٛٹھ کُن چھُ یُن یا مختلف محکمن برونٛٹھ کَنہِ چھُ یُن. تہٕ مےٚ چھُ باسان یُس زن یہِ کنسیپٹ چھُ سیلف ہیلپ گروپُک, یہِ روزِ واریاہ کامیاب تہٕ یہِ بدلایہِ سانہِ ییٚمہِ کشمیٖر کٮ۪ن زٔمیٖندارن ہُنٛد نقشہٕ بدلایہِ, یِہٕنٛز ترقی یۄس زن چھِ سۄ پکہِ برونٛٹھ برونٛٹھ. ناظرین برو کالہِ ٲسۍ ؤریس منٛز صرف أکِس خاص حصس منٛز سبزین ہُنٛد کاشت کٔرِتھ ہٮ۪کان, مگر زرعی مٲہرو تہٕ ساینس دانو أنۍ زمیٖندٲری ہٕنٛدِ حوالہٕ تِتھۍ طور طریقہٕ بارسس یِمو سۭتۍ نہ صرف سبزین ہٕنٛدِس پٲداوارس منٛز کٲفی ہُریر سپُد, بلکہ گوٚو وُہرِ ؤرِیس مختلف قٕسمن ہٕنٛزِ سبزی کاشت کرُن تہٕ مُمکِن. اتھ سلسلس منٛز چھِ ہائی ٹیک پالہِ ہاؤس اکھ اہم رول ادا کران, یتھ منٛز أسۍ ناساز گار موسمس منٛز تہٕ مختلف قٕسمن ہٕنٛز سبزی تہٕ سبزی نِہالہِ وقتہٕ برونٛٹھٕے تیار کٔرِتھ چھِ ہٮ۪کان. تہٕ محکمہ زراعت چھُ امہِ حوالہٕ زمیٖندارن سۭتۍ سۭتۍ پٔرمٕتۍ لیکھمٕتٮ۪ن بے روزگار نوجوانن یِم پالہِ ہاؤس کٲم کرنہٕ باپتھ مٲلی معاونت فراہم کران, تاکہ یِم ہٮ۪کن امہِ پٮ۪ٹھ پنُن روزگار بآسٲنی سان حٲصِل کٔرِتھ. حالے کوٚر سٲنۍ کٔشیٖر درشن ٹیمن ضلع گاندربل کِس ٹاکن واری علاقُک دورٕ, ییٚتہِ اَسہِ أکِس ترقی یافتہٕ زمیٖندارس سۭتۍ مُلاقات سپُد ییٚمۍ محکمہ ایگریکلچر کہِ مدتہٕ سۭتۍ مختلف سکیٖمن تحت لو کاسٹ پالہِ ہاؤس تہٕ پالہِ ٹنل علاوٕ ہائی ٹیک پالہِ ہاؤس قٲیِم چھِ کٔرمٕتۍ, یتھ منٛز زِ وقتہٕ برونٛٹھٕے مختلف قٕسمن ہٕنٛز سبزی تہٕ سبزی نِہالہِ تیار کٔرِتھ چھِ ہٮ۪کان. تہٕ خاص طور چھُ وٕنکیٚنس أمۍ اتھ منٛز ہاکھ تہٕ دوٚیمٮ۪ن قٕسمن ہٕنٛزٕ سبزی نِہالہِ تیار کرِمژٕ تہٕ چھُ امہِ پٮ۪ٹھ پنُن روزگار حٲصِل کران. کٔشیٖر درشن کِس ٹیمس سۭتۍ کتھ کران کوتاہ مطمئن چھِ یہِ زمیٖندار یہِ کار اپنٲیِتھ, ؤلِو بوزو. دوستو کٔشیٖر درشن ٹیٖم چھُ وٕنکیٚنس ٹاکن واری پٔتی شالبُگ علاقس منٛز, یُس زن ڈسٹرک گاندربلس منٛز پیوان چھُ. انسانس چھُ دل خۄش گژھان ییٚلہِ دٔچھُن کھووُر نظر چھُ تراوان کہِ ییٚتہِ چھِ پالی ہاوسز اَسہِ نظرِ گژھان, تہٕ یہِ چھُ سُہ علاقہٕ یُس زن واریاہ فرٹایل چھُ. تہٕ اکثر لُکھ چھِ ییٚتہِ زٔمیٖندٲری سۭتۍ وابستہٕ, خاص کر سبزی وۄپداونس سۭتۍ. چوٗنٛکہِ أسۍ تہِ وٲتۍ یتھ
فارمس پہ یتھ سبزی ڈارس مز یہ طارق احمد ڈار صٲبُن تہٕ یِمن سۭتۍ کرو أسۍ کتھ یہ دلچسپی کِتھ کٔنٮ۪تھ بڑے یِمن تہٕ کیاہ چھُ باسان یِمن یہ سبزی وۄپداوُن کوتاہ فٲیدٕ مند کار چھُ. بہٕ اوسُس اَمہِ برونٛٹھ اوس ٹرٛیکٹر چلاوان زٔمیٖن ؤمیٖن وایان اوسُس بہٕ لُکن ہُنٛد تہٕ پتہٕ حظ اوس اَسہِ آو ڈپارٹمنٹ آف ایگرِکلچر اَسہِ نِش تِمو دوٚپُکھ تُہۍ کٔرِو یہِ کٲم تُہۍ دِمو أسۍ اکھ پالی گریٖن ہاوُس اکھ تہٕ مےٚ دوٚپ ٹھیٖک حظ چھُ یِمو حظ دیُت مےٚ اکھ پالی گریٖن ہاوُس اکھ لۄکُٹ لو کاسٹُک حظ سیمی ہاے ٹیک تہٕ مےٚ حظ بنوو پتہٕ سُہ تہٕ تتھ دِژ مےٚ یِمو سبسڈی 1,50,000 تہٕ 1,50,000 لوٚگ پنُن تتھ حظ کٔر مےٚ تتہِ پٮ۪ٹھ شُروعات تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ حظ مےٚ سُہ اکھ بنوو پتہٕ حظ کوٚر مےٚ تتھ سۭتۍ تھوڑا تھوڑا گۄڈٕنیتھ تہٕ مگر شُکر اللہ تعالیٰ ہس کُن مےٚ حظ باسیو اتھ منٛز چھُ فٲیدٕ ٹھیٖک ٹھاک تہٕ مےٚ حظ کوٚر یِمن پتہٕ فون مےٚ دوٚپ مےٚ دِتو تُہۍ بیٛاکھ تہٕ مگر یِمو حظ کوٚر تعاوُن یِمو دوٚپ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے تُہۍ یِیِو اسہِ نِش یِم حظ آیہِ مےٚ نِش تہِ تہٕ یِمو حظ دیُت مےٚ پتہٕ لو کاسٹ اکھ بیٛاکھ تہِ تہٕ بڑیو حظ مےٚ شوق تہٕ أتھۍ منٛز حظ گوٚو ایچ اے ڈی پی گٔے أتھۍ منٛز سکیٖم یِمو حظ آیہِ مےٚ نِش دوٚپُکھ تُہۍ بٔرِو ایچ اے ڈی پی یس منٛز فارم تۄہہِ ہسا دِمو أسۍ ہاے ٹیک بِلکُل مےٚ حظ کٔر تتھ منٛز یِمو حظ کٔر پانے رجسٹریشن تہِ تہٕ پتہٕ حظ گوٚو کینٛہہ ٹایم تہٕ مےٚ حظ آو یہِ ہاے ٹیک یِمو حظ دیُت مےٚ پتہٕ ہاے ٹیک تہٕ شُکر اللہ تعالیٰ ہس کُن توٚتام اوسُس بہٕ کُن زوٚن کران یتھ سۭتۍ شُکر اللہ تعالیٰ ہس کُن وٕنکیٚنس چھِ مےٚ 5 نفر حظ پانس سۭتۍ آسان پوٗرٕ ؤرۍیس آسان تِم میٚیہِ نِش کوتاہ زٔمیٖن چھُ تۄہہِ وٕنکیٚنس اتھ پالہِ کُل زٔمیٖن چھِ أسۍ لگ بگ وٕنکیٚنس 15 کنال حظ تہٕ پالہِ ہاوسن تل آسہِ تقریٖبن 3 کنال تقریٖبن اہن حظ آ تہٕ کمہِ قٕسمٕچ سبزی چھِ تُہۍ وۄپداوان کُس کُس قٕسم یہِ چھُ سیٖزنٔلی مطلب وٕنکیٚنس چھُ سیٖزن ہاکُک سیٖزن چھُ وٕنکیٚنس چھُ اَسہِ ہاکھ یتھ منٛز تہٕ امہِ پتہٕ حظ لگاوو أسۍ یتھ منٛز لٲر بیٚیہِ حظ لگاوو أڑِس ٹماٹر أڑِس لگاوو کیپسِکم أڑِس لگاوو وانگن مطلب واریاہ ویرایٹی چھِ تِم حظ لگاوو أسۍ پتہٕ یِمن منٛز سارنٕے منٛز یُس أسۍ وٕنکیٚنس یہِ ہاکھ اتھس کٮ۪تھ چھُنہ یہِ سایزُک کوتاہ کال کۭتۍ کالُک چھُ یہِ اتھ حظ گوٚو 1.5 رٮ۪تھ ؤیمٕتِس ٹوٹل 1.5 رٮ۪تھ حظ ییٚمہِ برونٛٹھ کیٛاہ اوس امہِ برونٛٹھ اوس اَسہِ پالک حظ امہِ برونٛٹھ ٲس پالک تو اڑٮ۪ن منٛز حظ اوس وۄستہٕ ہاکھ تمہِ پتہٕ حظ لگوو سٲرسٕے وۄنۍ ہاکھ وۄنۍ کرو ییٚمہِ پتہٕ انشاء اللہ ییٚلہِ یہِ خٲلی گژھِ امہِ پتہٕ لگاووس پتہٕ باقٕے حظ طارق صٲب یوٗتاہ چھُ وۄنۍ چھُو تُہۍ الحمدُاللہ ییٖتِس زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ وۄپداوان مُختٔلِف قٕسمٕچ سبزی تہٕ مارکیٹنگ ہُنٛد کیٛاہ چھُ روزان تۄہہِ أسۍ حظ مارکیٹنگ چھِ ویسے ٹھیٖک روزان تہٕ أسۍ چھِ کھالان منڈی منٛز حظ یہِ ڈایریکٹ پانے کھالان حظ أسۍ چھِنہٕ ییٚتٮ۪تھ دِوان یہِ کٲنٛسہِ کِہیٖنۍ أسۍ چھِ ڈایریکٹ کھالان حظ منڈی حظ تمہِ سۭتۍ چھِ اَسہِ یِوان فٲیدٕ کیٛازِ اگر أسۍ ییٚتٮ۪تھ کٲنٛسہِ دِمو سُہ چھُ پنُن تہِ کڑان اَتھ تہٕ سُہ تہِ زینہِ اَسہِ نِش چھُ پتہٕ واتان کم خریٖدارس تہِ اسلیے چھِ أسۍ پانے تُلان أسۍ چھِ پانے واتناوان منڈی منٛز حظ اہن حظ تہٕ وٕنکیٚنس کِژھ ڈِمانڈا چھِ تُہنٛدِس یتھ شُکر رۄبُل عالمیٖنس کُن وٕنکیٚنس چھِ اتھ اصٕل ڈِمانڈ شُکر شُکر اللہ تعالیٰ ہس کُن وٕنکیٚنس چھُ ماہِ رمضان تہِ چلان تہٕ لُکن چھِ دلچسپی بیٚیہِ چھِ لُکن ہُنٛد رُجحان وۄنۍ زیادٕ پہن سبزی کُن بِلکُل بِلکُل اہن حظ تمہِ سۭتۍ حظ مطلب ماہِ رمضانس منٛز چھِ یِوان اصٕل ریٹ اَسہِ ہاکس خاص کر ہاکس حظ کیٛازِ سٲری چھِ دپان یہِ چھُ شُہُل شُہُل تہٕ یہِ چھِ پسنٛد کران تمہِ موٗجوٗب چھِ أسۍ حِساب وٕچھِتھ وٕچھان موسمُک مطلب بٕتھِ وٕچھان اَسہِ کتھ منٛز گژھِ یہِ تیار تمی حِساب چھِ أسۍ ووان تہِ حظ بِلکُل اَسہِ چھُ امہِ خٲطرٕ کیلنڈر تھوٚمُت بنٲیِتھ کمہِ دۄہ کُس بیول چھُ اَسہِ ووُن یہِ کتھ سیٖزنس منٛز حظ نیرِ بِلکُل یہِ چھُ تھوٚمُت اتھ منٛز ما باسے تۄہہِ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ ڈِفکلٹی اتھ دوران یہِ کار کرنس نہ بِلکُل نہٕ گۄڈٕنیتھ آو اَسہِ مطلب سختی آیہِ ہُہ پتہ ٲس نہٕ کِہینۍ مگر ڈپارٹمنٹ آف ایگرِکلچرن کٔر اَسہِ گایڈ وِزِ تمہِ سۭتۍ باسیو نہٕ اَسہِ کینٛہہ نہ تمہِ سۭتۍ آو اَسہِ فٲیدٕ ایچ اے ڈی پی یِچ کٔروٕ تۄہہِ ذِکِر یہِ چھِ واقعی اکھ انقلٲبی یۄس سکیٖم اکھ یۄس زن گورمینٹ آف جموں اینڈ کشمیٖرن کٔر لانچ تہٕ کیاہ چھُ باسان امہِ سۭتۍ کوتاہ فٲیدٕ ہیٚکہِ امہِ سۭتۍ آو اَسہِ واریاہ فٲیدٕ ہر کٲنٛسہِ زٔمیٖندارس کیٛازِ اَسہِ پیٚو کٔژ تانۍ پونٛسن منٛز پیٚو اَسہِ یہِ گوٚو اَسہِ یہِ تیار حظ مطلب بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا نہٕ ہُتھ کٔنۍ یہِ تیار کٔرِتھ یہِ چھُ 20 لچھ رۄپیہِ پروجیکٹ کُس زٔمیٖندار ہیٚکہِ 20 لچھ رۄپیہِ کٔڑِتھ اتھ منٛز تہِ شُکُر مطلب ییٚمہِ ایچ اے ڈی پی لانچ کٔر کیٛازِ اَسہِ پیٚو کٔژ تانۍ اَسہِ پیٚو 5% ٹوٹل پنٕنۍ شِیر پٔرسنٹ اَتھ دِنۍ باقٕے دیُت سورُے ڈپارٹمنٹ آف ایگرِکلچرن ایگرِکلچرٕکۍ یِم زن وۄنۍ چھِ آفسر صاحبان یِمن زن نظر گُزر چھِ آسان تھاوٕنۍ تِمن سۭتۍ کیُتھ لایزانا چھُ تۄہہِ واریاہ اصٕل واریاہ اصٕل اَسہِ آسہِ معموٗلی کینٛہہ کُنہِ جایہِ گوٚمُت کینٛہہ تِمن چھُس بہٕ فون یوت کران ڈاکٹر صٲب چھُ پیٚوان ٹیٖمٕے چھِ پیٚوان وٲتِتھ اہن حظ تہٕ طارق صٲب یُس چھُ وٕچھان آس پاس تہِ چھِنہ أسۍ یتھ تُہنٛدِس علاقس منٛز وٕچھان واریاہ پالی ہاوُس چھِ کھڑا لُکن چھا یہِ رُجحان وۄنۍ آمُت مطلب تۄہہِ وٕچھِتھ یا بیٚیہِ کٲنٛسہِ بِلکُل گۄڈٕنیتھ آز برونٛٹھ 2 ؤری اوس نہٕ مانٲنی کانٛہہ یہِ رٹُن آز چھِ لُکھ دپان وۄنۍ دیٖتو اَسہِ أسۍ بناوہو یہِ کیٛازِ ییٚمہِ ساتہٕ تِمو وٕچھ مطلب
ہُتنَس تہِ ییٚتنَس تہِ وٕچھ تِمو پَتہٕ مطلب سبزی وبزی فٲیدٕ چھُس مطلب مۄہنی 4 چھِ مےٚ وٕنکیٚنَس 5 آسان پانَس سۭتۍ تِمن تہِ بَڑیو وٕ شوق نہ حظ اَسہِ تہِ گژھِ وۄنۍ آسٕنۍ تہٕ مگر لگان چھِ واریاہ گریٖن ہاوُس لٔگۍ تہِ تہٕ لگان تہِ چھِ یِوان تہِ چھِ واریاہَن کیٛازِ فارم چھِ تِمو بٔرمٕتۍ تہٕ یِوان چھِ کران کوٗشِش پرٛٮ۪تھ وِزِ کہِ سٲنِس زٔمیٖندارَس گوٚژھ فٲیدٕ واتُن چوٗنٛکہِ اَتھ چھِ آسان آبٕچ بَڑٕ ضروٗرت ڈیلی ضوٚرتھ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُو تُہۍ مینیج کران اَسہِ دیُت ڈِپاٹمنٹ آف ایگرِکلچرنہِ اکھ ٹُویل اکھ تہٕ تَمہِ کُے چھُ مےٚ فِلحال یَتھ حظ گژھان یہِ سپرے اَتھ بِلکُل مےٚ چھِ کٔرمٕژ اَتھ فِٹِنٛگ اَمہِ کھیٚو رۄپیہِ لَچھ 1.5 لَچھ تہٕ مےٚ چھُ تھوٚومُت سٲرسٕے وۄنۍ کٔرِتھ حظ یہِ ایرینٛج اَمیُک تہٕ وۄنۍ ٲس میٛٲنۍ أپیٖل یِمن تہٕ مےٚ دیٖتو بور وٮ۪ل اکھ بوٚڑ پَہنَتھ اَسہِ ژَلہِ ہے یہِ ژَر اَمہِ سۭتۍ قۄدرٔتی کَتھا چھِ تہٕ تُہٕنٛز یہِ أپیٖل یا تُہُنٛد یہِ ایپلِکیشن یہِ آسہِ تِہنٛدِس ذہنَس منٛز تہِ آمُت تہٕ کیٛاہ چھُ باسان تۄہہِ یۄس زَن یہِ سبزی ہُنٛد کار چھُ خاص کر تِمن لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ یِمن زَن پانَس زٔمیٖن چھُ پَتہٕ پٔرمٕتۍ لیٖکھمٕتۍ چھِ یِم نہٕ کانٛہہ یہِ ہسا نوکری چھِ کران تِہنٛدِ خٲطرٕ کیُتھ کار چھُ یُس زَن سبزی مےٚ چھُ باسان واریاہ اَصٕل چھُ یہِ اکھ ہٮ۪کن تِم پَنُن روزگار کَمٲیِتھ بیٚیہِ ہٮ۪کن تِم بیٚیہِ نَفرَن 4 روزگار دِتھ مطلب یَتھ چھُ اَصٕل فٲیدٕ ہن کیازِ کَرِ اِنسان ناشُکران اَصٕل پٲٹھۍ چھِ زینان مطلب یہِ چھُ پالہِ گریٖن ہاوُس اگر یہِ اکھ نفر یَتھ سۭتۍ کَرِ یہِ چھُ اکھ مُلٲزِم 50 ٲسِن گرِ بِلکُل تہٕ کوتاہ آسہِ ٹٔرٕن اوور تقریٖباً تُہُنٛد روزان ؤرِیَس کیٛاہ آسہِ روزان شُکُر اللہ تعالیٰ ہَس کُن 10-12 لَچھ رۄپیہِ چھِ گژھان یہِ مطلب یُس تُہۍ یہِ خرچہٕ ورچہٕ باقٕے چیٖز یہِ وٲلِتھ چھُ گژھان رۄپیَس 10-12 لَچھ طارق صٲب وۄنۍ زَن سٲنۍ یِم دوست وٕنکیٚنَس پروگرام وٕچھان چھِ زٔمیٖندار چھِ یا وٕنہِ چھِنہٕ کران یہِ راز ؤنِو تُہۍ تِمن تِم کِتھ کٔنٮ۪تھ ہٮ۪کن بَڑٕ کامیٲبی سان تُہنٛدِ پٲٹھی یہِ کار کٔرِتھ یَتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ راز یہِ چھُ وۄتھُن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ تہٕ کَرُن چھُ باقٕے چھُنہٕ یَتھ راز کِہیٖنۍ تِمن چھِ ڈِپاٹمنٹ آف ایگرِکلچرس سۭتۍ کَرُن رٲبطہٕ تِم وَنن تِمن پانے وَتھ کَپٲرۍ کیاہ چھُ کَرُن کِتھ پٲٹھۍ کیاہ چھُ کَرُن تُہُنٛد کیاہ پَنُن شیڈوٗل روزان دۄہَس اگر أسۍ دۄہٕچ کَتھ کَرو دۄہَس أسۍ چھِ کران صُبحٲے 1-2 گٲنٛٹہٕ یہِ ہسا شامَس 1-2 گٲنٛٹہٕ بَس چوٗنٛکہِ طارق صٲب دِل چھُ خۄش گژھان ییٚلہِ أسۍ چھِ وٕچھان سٲنۍ یِم زَن زٔمیٖندار چھِ نوجوان چھِ پٔرمٕتۍ لیٖکھمٕتۍ چھِ تِم چھِ زٔمیٖندٲری کُن یِوان تِکیازِ یہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ سورس سانہِ کٔشیٖرِ خٲطرٕ کہِ زٔمیٖن چھُ اَسہِ یوٗٹِلایز کَرُن چاہے اَتھ پٮ۪ٹھ سبزی وۄپداوو یہِ ہسا مٮ۪وٕ وۄپداوو یا باقٕے چیٖز کَرو لیکِن کَرُن تہِ چھُ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ أتھۍ تہٕ اَتھ منٛز چھِ دِلچسپی دِنۍ بیٚیہِ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ یہِ دِلہٕ سان شوقہٕ سان کار چھُ کوٚرمُت باقین لُکن تہِ یِتھٕے پٲٹھۍ کار کَرُن تہٕ اللہ تعالیٰ چھُ پانے فٲیدٕ دِوان پانے چھُ فٲیدٕ دِوان دوستو یہِ وٕچھو تۄہہِ طارق احمد ڈار صٲبٕنۍ تَثُرات بوٗزوٕ تۄہہِ کہِ الحمدُاللہ یِمو چھِ اَتھ سبزی ہِنٛدِس شوبَس منٛز واریاہ اُپلبدی مٲنمٕژ تہٕ ڈِسٹرک گاندربلس منٛز چھُ وَننہٕ یِوان کہِ طارق احمد ڈار صٲب چھِ تقریٖباً 1 نمبرَس پٮ۪ٹھ یوٚتنَس تانۍ أسۍ چیمپِیَن فارمَرَن ہُنٛد تعلُق چھُ کران یِم زَن سبزی چھِ وۄپداوان تہٕ أسۍ چھِ یِہوٚے گُزٲرِش کران کہِ تُہۍ تہِ لٔگِو رۄغبت اَمہِ نِشہِ کہِ تُہۍ تہِ ہیٚکِو یہِ کٔرِتھ أسۍ تہِ ہٮ۪کو یہِ کٔرِتھ سٲنۍ نوجوان ہٮ۪کن یہِ کٔرِتھ تِکیازِ گورمنٹ آف جموں اینڈ کشمیٖر گورمنٹ آف اِنڈیاہن چھِ تھایمَژٕ واریاہ تِم سکیٖمہٕ یِمن ہُنٛد أسۍ فٲیدٕ ہٮ۪کو تُلِتھ تہٕ پَنُن روزگار ہٮ۪کو پرٛٲیِتھ نہ صرف پَنُن روزگار بٔلکہِ باقین لُکن تہِ ہٮ۪کو روزگار پرٛٲیِتھ ناظرین تۄہہِ پاو ژےٚ زِ ییٚمہِ پروگرامُک مُدا تہٕ مقصد چھُ یِہوٚے زِ أسۍ کرناوو تُہۍ سرکار چٮ۪ن مُختٔلِف سکیٖمن ہٕنٛز زٲنیاب تاکہِ سٲنۍ قٔمِل بٲے تہِ تِم پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ بے روزگار نوجوان یِم روزگار حٲصِل چھِ یژھان کَرُن تُلٕنۍ یِمن سکیٖمن ہُنٛد فٲیدٕ تہٕ پننٮ۪ن زنٛگن پٮ۪ٹھ کھڑا گٔژھِتھ کرن تِم پانس سۭتۍ سۭتۍ باقین تہِ روزگار فراہم ناظرین یتھ پروگرامس متعلق اگر تۄہہِ کانٛہہ راے یا مشورٕ آسہِ تُہۍ ہیٚکِو اَسہِ سۭتۍ بذریعہ ای میل رٲبطہٕ قٲیِم کٔرِتھ سٲنۍ ای میل چھُ ddksrinagar@gmail.com یا ddksrinagar@yahoo.com ناظرین وٕنکٮ۪س ووت ییٚتہِ اَمہِ سانہِ پروگرامُک وقت دِیِو اِجازت السلام علیکُم